माली इमदाद बंद करने की धमकियां काम ना आई। दुनिया ने मकबूजा बैतुल मुकद्दस को इसराइली दारुल-हुकूमत तस्लीम करने का अमरीकी फैसला मुस्तरद कर दिया। क्या अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद ज़मीनी हक़ाइक़ बदल पाएगी? मुल्क में आम इंतखाबात वक्त पर होने की उम्मीद। इलेक्शन कमीशन का नई हल्का बंदियों का फार्मूला तैयार। मुल्क में एक इंतखाबी हल्के की औसत आबादी 7.5 लाख से ज़ायद होगी। और पाकिस्तानी कोहकमा अली सतपारा की नए एडवेंचर की तैयारी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वाइज और मैं हूं इफ्तिखार शिराजी। तुर्की और यमन जैसे कदरे कमज़ोर और छोटे ममालिक की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में पेश की गई करारदाद पर अमरीका को बड़ी बुरी तरह शिकस्त हुई है और अक्सरियती ममालिक ने, जिसमें अमरीका के इत्तेहादी बरतानिया और फ़्रांस और दीगर ममालिक भी शामिल हैं, इसराइल के नए दारुल हुकूमत के हवाले से जो अमरीकी सदर का एक ऐलान था कि मकबूजा बैतुल मुकद्दस को अब इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम कर रहे हैं अमरीका और बाकी दुनिया भी करे, बुरी तरह शिकस्त हुई है। अब देखना ये है कि शिकस्त क्या ये एक इशारा दे रही है कि दुनिया में जो वाहिद सुपर पावर होने का एक ऐलान था अमरीका की तरफ से, क्या अब वो सूरज उसका गरूब होने जा रहा है और अब अमरीका वाहिद सुपर पावर दुनिया की नहीं रहा। साथ में आज बात करेंगे सेनेट से कानून पास होने के बाद इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया है कि मई 2018 में वो नई हल्का बंदियों का काम मुकम्मल कर लेगा और जो खदशात जाहिर किए जा रहे थे कि शायद 2018 के इलेक्शन वक्त पे नहीं हो पाएंगे वो तो होंगे, लेकिन एक हल्का 7 से 8 लाख नफूस पर मुश्तमिल होगा जिसमें रजिस्टर्ड वोटों की तादाद 3 से 4 लाख होगी। क्या ऐसे में तमाम अफराद अपनी हक़ रायदही इस्तेमाल कर पाएंगे, इलेक्शंस का हिस्सा बन जाएंगे? ऐसे में कि जब पहले ही टर्न आउट बड़ा कम रहता है और साथ में UN के साथ एक हमारा एग्रीमेंट भी है पाकिस्तान का डिलिमिटेशन के हवाले से, जिसमें वाज़े तौर पे पाकिस्तान ने एक कमिटमेंट दी है कि तमाम हल्के उनकी जो तादाद होगी वहाँ पे वोटर्स की या आबादी की वो यकसा होगी। क्या इस एरिया को भी देखा जाएगा कि नहीं देखा जाएगा? और साथ में पाकिस्तान के शुमाली इलाका जहाज से ताल्लुक़ रखने वाले एक और नौजवान अली सतपारा दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट को सर करना चाह रहे हैं और उनका आज़म है कि वो ऑक्सीजन के बगैर दुनिया के इस बुलंद तरीन मकाम पे जाएंगे। सबसे पहले हम चलते हैं अपनी टॉप स्टोरी की तरफ और इस टॉप स्टोरी में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगी साबिक वज़ीर ख़ारजा हिना रब्बानी खान साहिबा। It is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. The US decision to recognize Jerusalem as the so-called capital of Israel, clear violation of international law, and we reject. जी अस्सलाम वालेकुम हिना साहिबा। जी वालेकुम सलाम। जी इस नई डेवलपमेंट को जो इनफैक्ट जनरल असम्बली में ये एक वोटिंग हुई है और जिसमें अमेरिका को बुरी तरह शिकस्त हुई है, अगरचे इस करारदाद बाइंडिंग नहीं है, लेकिन आप क्या समझती हैं इस डेवलपमेंट को किस तरफ देख रही है? जैसे हम बात कर रहे थे कि शायद अब वो अमेरिका जो दुनिया भर को डिक्टेट करवाता था अब वो सिचुएशन नहीं रही है और दुनिया बदल रही है, आपके ख्याल में? जी बिल्कुल, देखिए एक सुपर पावर की जो अथॉरिटी आती है वो यकीनन उसकी मिलिट्री पावर, उसकी नेवल पावर से आती है, लेकिन उससे ज़्यादा जो सुपर पावर की अथॉरिटी की बेसिस होती हैं वो होती है उसकी मॉरल अथॉरिटी और वो होती है उसकी एबिलिटी टू लीड द वर्ल्ड टुवर्ड्स वैल्यूज जो कि इंटरनेशनली एक्सेप्टेड होती हैं और ऐसी वैल्यूज होती हैं जिनपे विजन नजर आए, जिनमें दुनिया आगे बढ़ती हुई नजर आए। हमने देखा है कि जब से ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन आई है अमेरिका में, अमेरिका स्लोली एंड स्टेडली भी नहीं बल्कि एट अ वेरी फास्ट पेस, बहुत तेजी के साथ अपनी वो इंटरनेशनल लीडरशिप की सीट खुद गंवाने की कोशिश कर रहा है। इसकी सबसे बड़ी आई थिंक जो शुरुआत हुई वो जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से अमेरिका को निकाल लिया, जिसकी पूरी लीडरशिप अमेरिका ने ली थी। लेकिन ये वाला जो इस वक्त हुआ है, जो कल जनरल असेंबली UN की जनरल असेंबली में हुआ है, देखिए उससे एक सुपर पावर को अपने आप को डिप्लोमेटिकली आइसोलेट करना बहुत मुश्किल बात है। वो मिस्टर ट्रंप ने, प्रेसिडेंट ट्रंप ने अचीव कर लिया है, क्योंकि ना ही उन्होंने मुल्कों के ऊपर जोर डाला
اس ووٹ کی خاطر بلکہ ملکوں کو تھریٹن کیا. جیسا ابھی آپ دیکھ رہے ہیں وائس پریزیڈنٹ پینس کی ایک تھریٹننگ آواز ہمیں افغانستان سے کابل سے جو امریکہ ایک تھریٹننگ موڈ میں جا رہا ہے اور اس تھریٹ کا جواب بوٹسوانا جیسی ملک نے کیسے دیا. انہوں نے کہا کہ وی ول کنٹینیو ٹو پرزرو آور سوورینٹی اور ہمیں جو انٹرنیشنل لا کے مطابق صحیح لگے گا اور مورلی کریکٹ لگے گا ہم وہی کریں گے, امریکہ جائے بھاڑ میں. تو ایک سپر پاور میں جب کوئی ایک ایسا پریزیڈنٹ آ جائے جو دنیا کو لیڈ کرنے کے بجائے دنیا کی سمجھیں کہ دنیا سے بری باتیں سننے کے لیے ایسے سٹیپس کریں جس میں اس کی لیڈرشپ لوز ہو جائے اور اس کے بہترین ٹرانس اٹلانٹک پارٹنرشپ والے دوست اور اسٹریٹجک پارٹنرز بھی اس کے ساتھ کھڑے نا. آپ دیکھیں وہ لسٹ کیا ہے, 8 ملک ادر دین دی یو ایس جنہوں نے اس ووٹ کے خلاف دیا, اس ریزولوشن کے خلاف ووٹ کیا, ان میں کس قسم ملکوں کے آتے ہیں, مارشل آئلینڈ جیسے ملک. So that is clearly not, a coalition that any country can be proud of. لیکن آپ کا کیا خیال ہے کہ انفیکٹ خود امریکہ کے اندر کوئی ایک یہ ویل تھاٹ ڈیسیجن نہیں تھا, یہ صرف ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کا ڈیسیجن تھا یا باقی ادارے کے اندر آن بورڈ نظر آ رہے ہیں؟ اور پھر جو رسک اسیسمنٹ تھی کہ شاید ایسے بڑے فورم پہ جا کے امریکہ کو شکست ہو سکتی ہے, اس حوالے سے کوئی ہوم ورک نظر نہیں آ رہا آپ کو؟ دیکھیں رسک اسیسمنٹ تو فرینکلی اسپیکنگ امریکہ جیسے ملک میں کافی زیادہ انٹینسو ہوتی ہے اور ہونی چاہیے, لیکن آپ دیکھیں کہ چھوٹے ملکوں میں تو یہ عام بات مانی جاتی ہے کہ جی ایک ایڈمنسٹریشن آئی دوسری ایڈمنسٹریشن آئی, ایک گورنمنٹ آئی دوسری گورنمنٹ آئی تو پالیسی زیادہ چینج ہوگی. لیکن امریکہ میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بہت ہی سخت اسٹرانگ ہے اور جنرلی اس طرح کے موو کرنا جو کہ اتنا میسو ڈپلومیٹک سلیپ آن دا فیس یہ بہت کم ہوتا ہے. ہمیں برطانیہ جیسے ملک جو کہ امریکہ والی جگہ نہیں رکھتا ان کو بھی اتنی ڈپلومیٹک آئسولیشن یا امبیرسمنٹ یو این کے فورم میں شاید کبھی نہ ہوئی ہو. امریکہ کے ساتھ جو کل ہوا ہے اور جو ان کی جس لہجے میں ان کی یو این کی پرماننٹ ریپ بولی ہیں اور جس طرح تھریٹننگ نوٹ میں بولی ہیں, انہوں نے یو این کو بھی تھریٹن کیا, 128 ملک جنہوں نے اس ریزولوشن کے لیے ووٹ کیا ان کو بھی تھریٹن کیا. تو یقیناً یہ لگ رہا ہے کہ ایک سپر پاور جو کہ اپنے آپ کو انسرکل سمجھ رہی ہے اور جو کہ تھوڑی تھوڑی پیچھے ہٹ رہی ہے اپنے اسٹیٹس سے, اور اس اسٹیٹس کو بے شک انہوں نے خود ہی گوایا ہو, لیکن یقیناً جب ایک سپر پاور اس طرح تھریٹن کرتی ہے اور آگے سے دوسرے ملکوں کا جواب یہ آیا ہے کہ تھینکس بٹ نو تھینکس وی کین لیڈ آور سیلف, یہ امریکہ کی لیڈرشپ کو ایک بہت بڑا دھچکا پڑا ہے اور اس طرح کی چیزوں کا یقیناً اثر ہوتا ہے کیونکہ یو این آپ کو پتہ ہے ایک امپورٹنٹ فورم ہے اور اس میں دنیا میں کی پوری ملکوں کی آواز ہوتی ہے اور وہاں پہ اس قسم کی ڈپلومیٹک آئسولیشن سفر کرنا یقیناً ایک ملک کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے. دیکھیں پاکستان جیسا ملک ہمارے دور میں, پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں 2012 میں جب امریکہ ہمارے خلاف تھا, ہم یو این سیکیورٹی کاؤنسل کے الیکشن جیت چکے وہاں. سو یہ چیزیں بہت دباؤ والی ہوتی ہیں اور ان کا بہت اثر ہوتا ہے. اور آپ کے خیال میں یہ جو کل کی ڈیولپمنٹ ہے خود امریکہ میں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے لیے کتنی پریشان کن ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ اب وہاں پہ بھی چیزیں رجیم چینج کی طرف جائیں گی اور ایک پریشر بلڈ اپ ہوگا ود ان امریکہ؟ دیکھیں ود ان امریکہ آپ ان کے ایکس پی آئی اے ڈائریکٹر کا ابھی بیان آیا ہے, وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں جو ہم کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ملک کو امبیرس کیا اور اس طرح کی لیڈرشپ امریکہ کو جتنا امبیرس انہوں نے کیا کبھی نہیں ہوا. تو یقیناً امریکہ ڈز ناٹ پرووائڈ یو ود اے گریٹ امریکہ آلسو پریزنٹس یو اے پکچر آف اے ڈیوائڈیڈ ہاؤس. یہ نہیں ہے کہ پورا امریکہ ٹرمپ کے پیچھے لگا ہوا ہے, یقیناً نہیں ہے, لیکن ٹرمپ ایڈمنسٹریشن اس وقت اپنی حرکتوں میں اپنے پالیسی چوائسز میں امریکن پیپل کی ول کو تو ریپرزینٹ کر ہی رہی ہے. تو یقیناً ہم نے پرانی اگر آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں تو جب گریٹ امپائرز لوز کرتے ہیں یا اپنی امپائر دیتے ہیں یا اپنی پوزیشن لوز کرتے ہیں تو اسی قسم کے حالات بنتے ہیں, اسی قسم کے لوگ آگے فرنٹ پہ آتے ہیں, اسی قسم کے لوگ ڈیسیجن میکنگ میں آتے ہیں. تو اس وقت ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ یو ایس کے قریب ملٹری اسٹرینتھ میں انوویشن میں کوئی اور ملک نہیں آتا, یہ ایک فیکٹ ہے, لیکن جس فاسٹ پیس پہ یا وہاں پہ ڈیٹیریشن ہو رہی ہے اس میں یقیناً یہ سوالات امریکہ کے اندر بھی اٹھائے جا رہے ہیں. اور آپ نے کابل کی بات بھی کی ہے, امریکی نائب صدر کا کابل میں آ کے اور وہاں سے ایک تھریٹننگ لہجے میں گفتگو کرنا پاکستان کے لیے کتنی کو مشکلات آپ دیکھ رہے ہیں؟ نئی جو ساؤتھ ایشیا پالیسی آئی ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی اور جس طرح کے تھریٹس آ رہے ہیں,
آپ کو لگتا ہے کہ تھریٹس کتنے ریئل ہیں اور پاکستان کو ایڈریس کرنے کے لیے کیا یہ اکیلے جنگ لڑنی چاہیے یا ریجنل انگیجمنٹ کی طرف جانا چاہیے؟ دیکھیں انفارچونیٹلی پاکستان نے ہمیں ایریٹک اور ری ایکٹیو فارن پالیسی مینجمنٹ کرنا اچھا لگتا ہے. آپ کو شاید یاد ہو کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے دور میں ایک ریجنل پیوٹ کی بات شروع کی تھی اور ہم نے جا کے اپنے ہر نیبر کے گھر پہ ان کا ہم نے دروازے کھٹکھٹائے اور ہم نے کہا کہ ہمیں ریجنل انگیجمنٹ کی ضرورت ہے. آپ کی جو ایشوز ہیں ہم ریزالو کرنا چاہتے ہیں کیونکہ پاکستان کو اس وقت ریجنل کوہیژن کی ضرورت ہے. انفارچونیٹلی اس حکومت میں آ کے اور پاکستان نے اگر آپ ٹی وی پہ اپنے لگا کے دیکھیں تو وہ پھر وہی دشمنی حالات پیدا ہو گئے کہ انڈیا بھی دشمن, افغانستان بھی دشمن, ایران بھی دشمن, تمام نیبرز دشمن. یہ چیز واپس اس حکومت نے لے آئے اور ہم نے جتنا کام کیا تھا اس کو فرینکلی اسپیکنگ ویسٹ ان سم ویز ویسٹ کر دیا. تو پاکستان کو بہت سخت یقیناً ریجنل انگیجمنٹ کی ضرورت ہے اور پاکستان کو یہ سمجھ جانا چاہیے. اور پاکستان میں جو اپنے آپ کو ذہین لوگ سمجھتے ہیں اور انٹلیکچولی اسمارٹ سمجھتے ہیں ان کو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ اس ملک کی بقا امریکہ کے ساتھ تعلقات کو بہت بہتر کرنے کی جو ہماری خواہش رہی ہے دیرینہ وہ شاید اب نہیں پوری ہو سکتی. امریکہ کے انٹرسٹ یہاں سے ایک اور طرف موو ہو گئے ہیں. وہ انڈیا کے ساتھ جو ان کی اس وقت ریلیشن شپ آ رہی ہے کنٹینمنٹ آف چائنا پالیسی اور جو ساؤتھ چائنا سی میں سب کچھ ہو رہا ہے یہ ساری چیزیں آر پلینگ انٹو واٹ از ہیپننگ. لیکن ہنا صاحبہ میں آپ کو یہاں پہ روکوں گا. انفیکٹ کال کے موو کے اندر خود انڈیا جو نیا اتحاد ہے اس ریجن کے اندر امریکہ کا وہ بھی اس کے ساتھ نہیں کھڑا. تو آپ کو لگتا ہے کہ آگے چل کے ایک بیٹر پارٹنرشپ آپ امریکہ اور ہندوستان کے درمیان دیکھ پا رہی ہیں؟ نہیں دیکھیں آئی تھنک کل کی ووٹ پہ آپ کو کسی کو بھی آپ اس کو ان کا تقاضا یہ نہیں لگا سکتے کہ ان کی کتنا یو ایس کے ساتھ ریلیشن ہے. کل تو ووٹ برٹن نے بھی نہیں دیا, فرانس نے بھی نہیں دیا, جرمنی نے بھی نہیں دیا, تو انڈیا کہاں سے ووٹ دیتا اور انڈیا کیوں ووٹ دیتا؟ کون سا ملک اپنے آپ کو امبیرس کرنا چاہتا ہے کسی بھی پریزیڈنٹ کے پیچھے؟ لیکن میں جو یہ کہہ رہی ہوں جو پاکستان کو سمجھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ہم نے تمام اپنے 70 سال کی ہسٹری میں یہ کوشش کی کہ ہمارے تمام ریجنل ڈسپیوٹس ویا واشنگٹن ڈی سی ریزالو ہوئے. ایسا نہیں ہوا پچھلے 70 سال میں اور ایسا اگلے 70 سال میں بھی نہیں ہوگا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ڈیپ ریجنل انگیجمنٹ کریں بوتھ امیڈیٹ نیبرز کے ساتھ اور ذرا دور والے جو ریجن میں کا حصہ ہیں جس کو نیبرہڈ کہتے ہیں ان کے ساتھ ڈیپ انگیجمنٹ کریں اور یہ مان جائیں کہ ہم اپنی جیوگرافی کو چینج نہیں کر سکتے اور اسی لیے ٹریڈ اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ انویسٹمنٹ اپنے ریجن میں ڈھونڈیں بجائے اس کے کہ ساتھ ساتھ سمندر پار ہم دوسرے لوگوں کے ساتھ. اور آپ کے خیال میں جو نیا ورلڈ آرڈر بننے جا رہا ہے اگر تو اس میں آپ چائنا کے رول کو کس طرح دیکھ پا رہی ہیں اور پاکستان کے لیے کتنا وہ بینیفٹ ہوگا اس میں؟ دیکھیں یقیناً اس وقت چائنا کا جو ابھرتا ہوا رول ہے یا اسٹیٹس ہے دنیا میں اس کو کوئی نہیں نہ روک سکتا ہے نہ ڈینائی کر سکتا ہے. لیکن ہمیں اس کو چائنا ورسز یو ایس یا اس تقاضے میں نہیں دیکھنا چاہیے. ہمیں اس کو اس طرح دیکھنا چاہیے کہ چائنا تو ہمارا ریجنل پارٹنر ہے, ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے. ہمیں یو ایس کے ساتھ بھی ڈس انگیج نہیں کرنا, ہمیں کسی بھی ملک کے ساتھ ڈس انگیج نہیں کرنا, لیکن ہمیں انٹینسلی انگیج کرنا ہے اپنے امیڈیٹ نیبرہڈ میں. مطلب جو ایک ویژن ہوتی ہے جی وہ پولیٹیکل پارٹی پریزنٹ کرتی ہے اور ہماری پولیٹیکل پارٹی کی ہمیشہ یہ ویژن رہی ہے کہ ہماری ڈیپ انگیجمنٹ ود ان دا ریجن ہو. اور اس میں آپ نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کے جتنے ادوار آئے ہیں ان سب میں انگیجمنٹ ود دا ریجن کے اوپر بہت زیادہ کانسنٹریٹ کیا گیا ہے. بہت شکریہ. سابق وزیر خارجہ مانی خار صاحبہ یہ کہہ رہی تھی کہ شاید اب امریکہ کی وہ طاقت نہیں رہی کہ جس میں وہ دنیا کو ڈکٹیٹ کروائے, لیکن ساتھ ساتھ پاکستان کے حوالے سے بھی بات کر رہی تھی کہ اگر پاکستان اپنے مسائل کو حل کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے اور جو نئے ایک ورلڈ آرڈر بن رہا ہے اس میں اپنے لیے اپرچونٹی تلاش کرنی ہے تو ہمیں ایک ریجنل اپروچ کی طرف جانا پڑے گا. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد آئیں گے نئی حلقہ بندیاں میں کتنی تعداد ہوگی ایک حلقے میں آبادی کی اور کیا ووٹرز میک شور کر پائیں گے کہ اپنا ووٹ کاسٹ کر سکیں, اور ساتھ میں جو پہلے ذکر کیا تھا ہم نے کہ یو این کے ساتھ جو ہمارا ایک معاہدہ ہے اس کو کس حد تک ہم پورا کر پائیں گے. چھوٹا سا بریک لیں گے, اس ایشو کو ڈسکس ڈیبیٹ کریں گے اور اپنے نمائندہ خصوصی فیاض راجہ کے حوالے سے رپورٹ بھی دیکھیں گے. ایک چھوٹا سا پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید.
نئی حلقہ بندیاں کیا ہونے جا رہا ہے, کس صوبے کی سیٹیں کم ہو رہی ہیں, کس کی زیادہ ہو رہی ہیں. پہلے ایک چھوٹی سی رپورٹ دیکھتے ہیں فیاض راجہ کی, اس کے بعد فیاض سے گفتگو کریں گے. پہلی رپورٹ. الیکشن کمیشن نے ملک میں نئی حلقہ بندیوں کے حوالے سے مجوزہ فارمولہ تیار کر لیا. الیکشن کمیشن حکام سے دستیاب معلومات کے مطابق خیبر پختونخوا میں انتخابی حلقے NA1 سے NA39 تک ہوں گے اور صوبے میں حلقے کی اوسط آبادی 7,82,650 تک رکھنے کی تجویز ہے. فاٹا کے انتخابی حلقے NA40 سے NA51 تک ہوں گے. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے حلقے NA52 سے NA54 تک ہوں گے. اسلام آباد میں حلقے کی اوسط آبادی 6,68,857 رکھنے کی تجویز ہے. پنجاب میں انتخابی حلقے NA55 سے NA195 تک ہوں گے. صوبے میں حلقے کی اوسط آبادی 7,80,230 تک رکھنے کی تجویز ہے. صوبہ سندھ میں انتخابی حلقے NA196 سے NA256 تک ہوں گے. سندھ میں حلقے کی اوسط آبادی 7,85,017 رکھنے کی تجویز ہے. بلوچستان میں انتخابی حلقے NA257 سے NA272 تک ہوں گے. یہاں حلقے کی اوسط آبادی 7,71,525 رکھنے کی تجویز ہے. الیکشن کمیشن حکام کا کہنا ہے کہ ملک میں نئی حلقہ بندیوں کا مجوزہ فارمولہ 2017 کی مردم شماری کے عبوری اعداد و شمار کو سامنے رکھ کر بنایا گیا ہے. الیکشن کمیشن کے حلقہ بندیوں سے متعلق ہنگامی اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ میں سیکرٹری الیکشن کمیشن کا کہنا تھا کہ آئندہ عام انتخابات کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں اور ملک میں نئی حلقہ بندیوں کا عمل مئی 2018 تک مکمل کر لیا جائے گا. فیاض راجہ, ڈان نیوز, اسلام آباد. ویلکم بیک. ہمارے ووٹ کا کیا ہوگا سیگمنٹ ہمارا آج کا یہ ہے اور فیاض بڑے عرصے سے اس پہ کام بھی کر رہے ہیں. تھینک یو, ویلکم ٹو دا شو. فیاض یہ بتائیے کہ جو آپ کی رپورٹ میں بھی سن رہا تھا کہ 7 سے 8 لاکھ آبادی کا ایک حلقہ ہوگا. اگین پاکستان, اب جب انٹرویو میں نے کہا کہ پاکستان میں سب سے بڑا پرابلم رہا ہے کہ شاید پولنگ بوتھ بھی دور ہوتے ہیں تو لوگ ڈسکریج ہوتے ہیں اور ووٹ کاسٹ ہی نہیں کرتے. 30 سے 35 زیادہ سے زیادہ 50 تک ٹرن آؤٹ ہوتا ہے. تو یہاں پہ کیسے ممکن ہوگا اگر اتنے بڑے حلقے کر دیے گئے ہیں تو؟ دیکھیے شرائع صاحب, یہ واقعی ایک المیہ ہے اور جس کے اوپر ہم پہلے بھی بات کرتے رہے ہیں کہ پاکستان میں جب حلقہ بندیوں کا عمل 1970 میں جب پہلے انتخابات ہوئے شروع ہوا تو ایک حلقہ جو تھا اس کی آبادی تقریباً 2 لاکھ کے قریب تھی اور وہاں پہ رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 1 لاکھ کے قریب تھی. اس کے بعد جو یہ عمل جو وہ آگے بڑھتا رہا, آج ہم اس جگہ پہ پہنچ چکے ہیں کہ ایک حلقے کی جو آبادی ہے وہ تقریباً 7 سے 8 لاکھ کے درمیان ہوگی اور جو رجسٹرڈ ووٹرز ہوں گے ایک اوسط حلقے کے اندر وہ تقریباً 3.5 سے 4 لاکھ کے قریب ہوں گے. اور ایک انتہائی اہم بات یہ ہے کہ عوامی نمائندگی کے جو عالمی اصول ہیں ان کی روح کے یہ منافی ہے, کیونکہ دنیا بھر میں جو ہے اس بات کو تجویز کیا جاتا ہے کہ جو حلقے ہیں وہ چھوٹے رکھے جائیں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اپنے حق کی رائے دے. کیا آپ نے الیکشن کمیشن کے لوگوں سے یہ بات کی ہے کہ آپ ایک انٹرنیشنل جو پریکٹس ہے اس کی خلاف ورزی کرنے جا رہے ہیں, تو کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ دیکھیے الیکشن کمیشن خود تو اس بات کا قائل تھا کہ جو ہے وہ حلقے پاکستان کے اندر جو ہے وہ بڑھنے چاہیے, لیکن کیونکہ یہ جو ہے وہ ڈیسیژن قومی اسمبلی اور سینٹ کی طرف سے, حکومت کی طرف سے یہ کیا گیا کہ حلقوں کی تعداد جو ہے وہ وہی رہے گی. آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اس سے پہلے جب پاکستان کی آبادی تقریباً 15 کروڑ کے قریب تھی اس وقت یہ 272 حلقے بنائے گئے تھے اور ایک حلقہ اس وقت جو ہے وہ تقریباً 4.5 سے 5 لاکھ کی آبادی کا بن رہا تھا. اب آبادی 14 کروڑ سے بڑھ کے تقریباً 50% کا اضافے کے ساتھ 21 کروڑ تک جا پہنچی ہے اور حلقے ابھی بھی وہ ہیں. لیکن چلیں دیر آئے درست ہے کہ ساتھ میں یہ بھی بتائیں کہ یہ پارلیمان یہ کیوں چاہ رہے کہ حلقے نہیں بڑھنے چاہیے, اس کے پیچھے کوئی لاجک آپ نے ڈھونڈنے کی کوشش کی ہے؟ دیکھیے اس حوالے سے ہم نے جو ہے وہ 4 مختلف اضلاع کا جو ہم نے وزٹ کیا اور یہی نیوز وائز کے اندر ہم اس کے اوپر جو ہے وہ ڈسکس بھی کرتے رہے. چکوال, جہلم, اٹک اور ہری پور, یہاں کے حلقوں کا جو ہم نے جائزہ لیا, لوگوں سے جو ہم نے بات کی, ایک جو کامن جو لوگوں کی شکایت تھی وہ یہی تھی کہ جو ان کا MNA ہے وہ ان کی ریچ میں نہیں ہے. خاص طور پہ ہری پور میں آپ دیکھیے, ہری پور پاکستان کا سب سے بڑا حلقہ ہے, اس کی آبادی اس وقت تقریباً 11 لاکھ سے زائد ہے. پورے ڈسٹرکٹ میں صرف ایک نیشنل اسمبلی کی سیٹ ہے اور 7 لاکھ کے قریب رجسٹرڈ ووٹر جو ہیں وہ اس دفعہ وہاں پہ ہوں گے, 6.5 لاکھ کے قریب. وہاں کے لوگوں کا یہ کہنا تھا, کچھ جو لوگ تھے وہاں کے سیاسی, ان کا یہ کہنا تھا کہ جو پرانے سیاسی گرو جنہیں کہتے ہیں وہ شاید یہ نہیں چاہتے کہ ان کے مقابلے میں کوئی ایک نیا شخص سامنے آئے, کیونکہ اس سے یہ ہوگا کہ جب حلقے کی تعداد جو ہے وہ بڑھے گی ملک کے اندر, حلقے چھوٹے ہوں گے, اس میں تھوڑی سی امید پیدا ہوگی کہ اس کے سیاسی گھرانوں سے ہٹ کے بھی جو عام لوگ ہیں وہ بھی الیکشن کے اندر جو ہیں وہ حصہ لے سکتے ہیں. لیکن شاید تو مجموعی سوچ یہ ہے پارلیمان کے اندر کہ عام آدمی کو پارلیمان میں نہیں آنا چاہیے. کسی نہ کسی صورت میں یہ سوچ جو ہے وہ نظر آتی ہے. ایک تو جو ریزن بیان کی گئی جو ہے وہ حکومت کی جانب سے وہ یہ کہ شاید کوئی ایک نیا پینڈورا باکس جو ہے وہ کھل جائے گا اگر حلقوں کی تعداد بہت زیادہ بڑھائی جاتی ہے. لیکن کیونکہ اس سے پہلے جو ہے وہ مردم شماری آلریڈی جو ہے بہت زیادہ ڈیلے کی جا چکی تھی, اس کے علاوہ حکومت کے پاس کوئی حل نہیں تھا. فیاض, لوگ یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ نئی حلقہ
حلقہ بندیوں میں نقصان کس کو ہوگا, فائدہ کس کو ہوگا. تو یہ کچھ کہا جا رہا ہے کچھ سیٹیں کہیں سے کم ہوں گی اور کچھ میں ایڈ ہوں گی, تو وہ بھی ذرا ناظرین کو بتائیے کہ کیا ہونے جا رہا ہے. دیکھیے 272 حلقوں کی جو تقسیم رکھی گئی ہے وہ یہ ہے کہ فاٹا کو ایک خصوصی اہمیت دی گئی تھی 1970 کے وقت بھی, اور اس وقت اس کی خصوصی حیثیت ابھی بھی جو ہے وہ برقرار ہے, کیونکہ ابھی تک جو ہے وہ فاٹا کا انضمام نہیں ہو سکا. اس کے لیے 12 نشستیں جو ہے مشرف دور میں مختص کر دی گئی تھی, چاہے اس کی جتنی بھی آبادی ہو. اس وقت جو ہے وہ 35 لاکھ کے لیے 12 تھی, اب جو ہے 50 لاکھ ہو گئی, اب بھی اس کی 12 ہی ہیں. اگرچہ اگر شیئر نکالا جائے تو ان کی سیٹیں کوئی 8 سے 9 بنتی ہیں جو باقی ملک کا شیئر ہے, لیکن ابھی بھی ان کی کیونکہ خصوصی حیثیت برقرار ہے تو اس کے حصے میں 12 نشستیں ہیں. باقی جو 260 نشستیں ہیں وہ چاروں صوبوں کی آبادیوں کے لحاظ سے تقسیم کی گئی ہیں. اس میں جو پنجاب کا شیئر ہے وہ اس سے پہلے 148 نشستوں کا تھا, وہ کم ہو کے 141 ہو جائے گا. پنجاب کی جو قومی اسمبلی کی جو 7 نشستیں ہیں وہ کم ہونے جا رہی ہیں, یعنی کہ جو مین بیٹل فیلڈ ہوتا ہے کسی بھی سیاسی جماعت کے لیے, وہاں پہ اب 7 نشستیں جو ہیں وہ کم ہوں گی. اور ایک اہم بات یہ ہے کہ ان 7 میں سے جو 4 نشستیں ہیں وہ KPK کو چلی جائیں گی, خیبر پختونخوا کو, اور 2 جو نشستیں ہیں وہ بلوچستان کو جائیں گی, اور 1 اسلام آباد کو اضافی نشست جو ہے وہ ملنے جا رہی ہے. اس طرح سے اسلام آباد کی جو ہے وہ 3 نشستیں ہو جائیں گی, اور اگر دیکھا جائے بلوچستان کی تو اس کی 14 سے بڑھ کے 16 ہو جائیں گی. سندھ کی جو 61 نشستیں ہیں وہ برقرار رہیں گی, پنجاب کی 148 سے کم ہو کے 141, اور خیبر پختونخوا کی 35 سے بڑھ کے 39 ہو جائیں گی. تو اس طرح سے فیاض ایک جو کراچی کے حوالے سے بھی ضرور بتائے گا, کیونکہ کراچی کی آبادی کے سینسس کے حوالے سے بھی بڑے ایک طرح سے MQM کی طرف سے بالخصوص پاکستان کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ شاید صحیح نہیں ہوئی. جو نئی ایک تو یہ جو 4 بلاکس کے اندر ایک نئی دوبارہ کر رہے ہیں رائے شماری, کیا وہ بھی اپنا اثر اس پہ ڈالے گی؟ اور مور امپورٹنٹلی کیا کراچی کی سیٹیں بڑھنے نہیں جا رہی, میرے خیال میں وہ ایسی کی ویسے رہیں گی, اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں؟ اس میں جو بڑی وجہ جو وہ یہ ہے کہ کراچی کی آبادی تو اگرچہ جو ہے وہ بڑی ہے, لیکن جس پرپورشن کے ساتھ ان کی دیہی آبادی بڑی ہے تقریباً اتنی پرپورشن کے ساتھ جو ہے وہ کراچی کی آبادی میں اضافہ ہوا ہے. تو اس لیے جو کراچی کا جو شیئر تھا وہ پہلے جو سندھ کا جو صوبہ ہے اس کے اندر کراچی کی جو آبادی کا شیئر تھا وہ تقریباً 19.85% کے قریب تھا, اور کراچی کو 20 جو ہے وہ نشستیں دی گئی تھی اس حساب سے. اب جو کراچی کی پاپولیشن کا شیئر بن رہا ہے وہ تقریباً 20.45% ہے, اور یہ فارمولہ ڈرا کیا گیا ہے کہ اگر 20.5% ہوتا تو شاید 1 نشست مزید مل جاتی, لیکن کیونکہ وہ 20.45% ہے تو 0.5% کے فرق سے جو اب سندھ کی ایک سیٹ جو ہے بڑھنے کے چانسز نہیں ہیں. تو یہ امید کی جا رہی ہے کراچی کی سیٹ بڑھنے کے چانسز نہیں ہیں, یہی امید کی جا رہی ہے کہ کراچی کی جو 20 نشستیں ہیں 61 کے شیئر کے اندر وہ اتنی رہیں گی. تو کچھ زیادہ بڑی تبدیلی ہم صوبہ سندھ کے اندر سیٹوں کے حساب سے نہیں دیکھ رہے. کراچی کی جو آبادی ہے اس کے لیے 20 سیٹیں ہوں گی, اور باقی جو دیہی سندھ ہے یا جو باقی علاقہ ہے وہاں پہ تقریباً 41 نشستیں ہیں. نئی مردم شماری کو بھی آپ رپورٹ کرتے رہیں, یہ جو 4 بلاکس کی دوبارہ کرنے جا رہی ہیں جس میں CCI میں فیصلہ ہوا ہے کہ 4 بلاکس میں دوبارہ کاؤنٹنگ ہوگی, تو کیا لگتا ہے اس میں اگر کوئی فرق آتا ہے تو اوورآل جو ایک ہماری مردم شماری ہے اس کے ریزلٹس افیکٹ ہوں گے, اور مور امپورٹنٹلی کہ حلقوں میں بھی رد و بدل ہو سکتا ہے پھر؟ میرا نہیں خیال کہ اس کا کوئی خاص اس کے اوپر اثر پڑنا چاہیے, لیکن اس میں ایک بات بڑی اہم ہے, کیونکہ لوگ جو یہ بات کر رہے ہیں کہ شاید عام انتخابات کے حوالے سے تمام جو رکاوٹیں ہیں وہ دور ہو گئی ہیں, بظاہر تو ایسے ہی نظر آتا ہے, لیکن یہ جو بات ہے یہ واقعی خاصی امپارٹنٹ ہے کہ اگر اس میں کوئی بڑی چیز جو ہے وہ سامنے آ جاتی ہے, اگرچہ 5% کے حساب سے نہیں امید کی جاتی کہ کوئی بڑی چیز سامنے آتی ہے, لیکن اگر اس میں کوئی بڑی چیز اگر سامنے آ جاتی ہے تو پھر یہ ہو سکتا ہے کہ اپریل کے مہینے میں جب اعتراضات جو ہیں وہ مانگے ہیں الیکشن کمیشن نے, اگر کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہ سپریم کورٹ میں چلی جاتی ہے اور پھر جو ہے وہ ایک دوبارہ سے حلقہ بندیوں کے اوپر جو ہے ایک شور جو ہے کنٹروورشل ہو سکتی ہے. آپ کی بہت شکریہ. ہمارے نمائندہ خصوصی فیاض بڑی تفصیل سے بتا رہے تھے کہ جو نئی حلقہ بندیاں ہونے جا رہی ہیں ان میں کیا کچھ اچھا ہے اور کیا کچھ برا ہے, اور کن ایریاز کو ایڈریس کرنا چاہیے, اور مستقبل میں کیا خطرات ہو سکتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, اور بریک کے بعد اپنے انٹرویو میں بتایا تھا کہ ایک اور ماہ ناز پاکستانی کوپیما بغیر آکسیجن کے دنیا کے بلند ترین مقام ماؤنٹ ایورسٹ پہ جانے کا عزم کر بیٹھا ہے. دیکھنا ہے کہ وہ کامیاب ہوتا ہے کہ نہیں. ایک بریک کے بعد ہم دکھائیں گے رپورٹ, ہماری نمائندہ سارہ عتیق نے گفتگو کی ہے علی ستپارہ سے, دیکھیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ایک بار پھر خوش آمدید. حسن ستپارہ کے بعد اب علی ستپارہ, شمالی علاقہ جات کے ایک اور نوجوان
दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट को सर करने जा रहे हैं, और वो भी बग़ैर ऑक्सीजन के। हमारी नुमाइंदा सारा अतीक ने उनसे गुफ्तगू की है, ये कैसे मुमकिन हो पाएगा, देखिए ये रिपोर्ट। मैं इस वक्त अली सतपारा के साथ हूँ। वैसे तो इनकी कामयाबियों की फहरिस्त बहुत लंबी है, लेकिन हम इनसे इस वक्त पहला जो बात करेंगे वो इनकी आने वाली मुहिम के बारे में है। थैंक यू अली, आपने हमें वक्त दिया। आप हमें बताएं कि वैसे तो आपने जो है बहुत सारी चोटियाँ सर की हैं, इस बार आपकी जो है आप माउंट एवरेस्ट सर करना चाह रहे हैं, क्या मुख्तलिफ है आपकी इस मुहिम में? इसमें आप माउंट एवरेस्ट और बाकी जो माउंटेन है इसमें आपको मुख्तलिफ तो ये है कि रूफ ऑफ द वर्ल्ड माउंट एवरेस्ट को कहा जाता है दुनिया में, तो दुनिया का छत हम उसको कहते हैं। तो मैं उस ज़ात का शुक्रगुज़ार हूँ कि मेरी ख्वाब थी कि इस माउंटेन पे जाऊँ, मैं मुहिम जुई करूँ। वैसे तो समर में जो है विद ऑक्सीजन विदाउट ऑक्सीजन बहुत से लोगों ने इस माउंटेन को क्लाइम किया है। विंटर में अब तक सिर्फ एक ही टीम, पोलिश की एक टीम ने इसके ऊपर जो है मुहिम जुई की है और सबमिट भी किया है, वो विद ऑक्सीजन उन्होंने सबमिट किया है। तो हम लोगों ने ये सोचा कि ट्राई करेंगे कि विदाउट ऑक्सीजन इस माउंटेन के ऊपर जाएं, और मेरा एक ये ख्वाब था वो। और ये आप विंटर्स में करने का सोच रहे, सर्दियों में जबकि मौसम बहुत शदीद जो है उसके हालात बहुत ख़राब होते हैं, आपको लगता है कि आप बग़ैर ऑक्सीजन के ये कर लेंगे? इंशाल्लाह। वैसे 2016 में हम लोगों ने नंगा पर्वत भी विदाउट ऑक्सीजन किया था, फर्स्ट वर्ल्ड अटेम्प्ट था। तो इंशाल्लाह इस साल भी मैंने 2 माउंटेन ने अभी ब्रॉड पीक के 26 जुलाई 2017 को की, और फिर नंगा पर्वत फर्स्ट अटेम्प्ट मैंने इसी 2017 को की है अक्टूबर में। तो इंशाल्लाह मैं फ़िज़िकली फ़िट हूँ। और मेरा जो क्लाइंबिंग पार्टनर है वो पिछले साल भी उसने उसके ऊपर ट्राई की थी तो वो नाकाम रहा। तो उससे मेरी बात हुई तो उसने कहा कि अली अगर आप साथ होते हैं तो इंशाल्लाह इसमें 90-95% चांसेस है सबमिट होने के। अच्छा, नागा पर्वत को किलर माउंटेन भी कहा जाता है, जिसको आपने बताया कि उसको सर किया, वो भी ऑक्सीजन के बगैर किया, उसके बारे में थोड़ी सी अपनी मुहिम के बारे में बताइए, वो कैसा रहा था आपका? मैंने समर में भी 2 दफ़ा किया था, 2008-2009 में नंगा पर्वत को किया था समर में। फिर 2015 विंटर में हमने इसके ऊपर ट्राई की, तो उसमें फिर हमारा फ्रोज बाइट हो गया 7800 की ऊंचाई को छूते हुए। तो मतलब मेंटली भी थोड़ा हमारा परेशानी हुई बहुत, मतलब सर्दी ने हमें जो है प्रेशराइज़ किया, तो हम नाकाम हुए 2015 में। तो बहरहाल हमें तजुर्बा मिला कि इस माउंटेन को इस तरह करना है। तो 2016 में अल्लाह के करम से जो है हम कामयाब हुए वो इसके ऊपर। तो मेरा जो क्लाइंबिंग पार्टनर है वो पिछले साल उसका तजुर्बा है एवरेस्ट का, तो इंशाल्लाह कोशिश है कि इंशाल्लाह इस साल हो जाएगा। अच्छा, एक दुनिया में मैं नाज़रीन आपको बताती चलूँ कि 14 ऐसी चोटियाँ हैं जो कि 8000 मीटर से बुलंद हैं, जिसमें से 5 जो हैं पाकिस्तान में मौजूद हैं, और अली ने जो है 5 में से वो 4 सर कर लिए हैं। सिर्फ एक केटू है जो कि रह गई है, तो जो बस केटू क्यों नहीं आपने सर की अभी? केटू में बात यह है बाजी कि हम एज ए हाईपोटर जाते हैं ग्रुप के साथ। तो 2014 में एक नए रूट के साथ मैं लेके गया था एक अमेरिकन खातून को, एक नेपाली शर्पा था, एक में था। तो जब 8350 मीटर पे हम पहुँचे, जो मतलब डिफ़िकल्ट पार्ट्स हैं केटू के बोतलनेक हम उसको कहते हैं, शोल्डर, वो भी हम क्रॉस कर चुके थे। तो अचानक उस लेडी के घुटने बैठ गए, वो चल नहीं सकी। तो हम उसको छोड़ के हम किस तरह जाएं कि 8350 में जो आपका क्लाइंट्स है उसको छोड़ कर आप नहीं जा सकता। तो ऐसे मसले हैं कि हमें मतलब कोई स्पॉन्सर नहीं मिलता। अगर हमें कोई स्पॉन्सर मिलता है तो हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं है। तो मेरा ख्वाब भी है कि हम 14 पीक्स करें, और हमारे लिए मुश्किल भी नहीं है, खुसूसन समर में। अल्लाह के फजल कम से हम विंटर में इस तरह के वो करते हैं। तो मेन जो हमारा मसला है वो ये है कि हम एज ए हाईपोटर, एज ए हेल्पर यूरोपियन लोगों के साथ जाते हैं। इस साल ही मैंने एक के बार्सिलोना का था, उसके 14 करवाया ब्रॉड पीक में, 3 साल से उससे नहीं हो रही थी। एक चाइनीज़ था नंगा पर्वत के ऊपर, 13 इसके मुकम्मल थे, 14 नहीं हो रहे थे। फिर मैं उसके साथ आया और 14 उसके मुकम्मल हो गए। तो 2 बंदों ने मेरे साथ 14 इसी साल ही मुकम्मल किया 2017 में। वो अब मेरे पास रिकॉर्ड मौजूद है, उनका व्हाट्सअप है, आप उनसे पूछ भी सकती हैं। फर्स्ट चाइनीज़ है, उसने मेरे साथ 14 किया। तो मेन जो हमारा मसला है जो वो ये है कि हमें कोई स्पॉन्सर नहीं है यहाँ पे पाकिस्तान में। तो और पूरी दुनिया अभी मुझे कहती है अली तुम पाकिस्तान के नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड के अभी नंबर 1 के क्लाइंबर हो, तो पाकिस्तान से तुम्हें क्यों स्पॉन्सर नहीं हो रहा है? तो स्पॉन्सर की बात तो छोड़े, हमें हौसला अफजाई के बजाय जो है हमारी हौसला शिकनी की जाती है। अच्छा, जो गिलगित बल्तिस्तान की गवर्नमेंट है, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, इसकी तरफ से आपको किसी किस्म की जो है मदद नहीं हासिल हुई?
मदद तो क्या बाजी, हौसला अफजाई के बजाय हौसला शिकनी मेरी करते हैं। जब सीम साहब ने 2016 में मेरे साथ वादा किया था, ये मेरे जो कलामी अभी मेरे साथ जा रहा है एलेक्स चिकन से मालूम हो रहा है, वो साथ बैठे हुए थे मेरे पास, तो उसने कहा कि अली सतपारा को एज ए हाईपोर्टर पहाड़ के ऊपर नहीं भेजा जाए, एज ए क्लाइंबर इसको भेजा जाए और इसको भरपूर गिलगित बल्तिस्तान की गवर्नमेंट जो है इसके साथ ताउन करे, इसको स्पॉन्सर करे। तो उसी चीज़ को उन्होंने जो है वो लकीर के फ़कीर बन गए। तो ये तो अच्छी बात है कि उन्होंने कहा कि हम उन्होंने कहा, उनकी मेहरबानी थी, अगर करते ना तो इस साल जो हमें स्पॉन्सर का मसला आया, स्पॉन्सर का मसला भी नहीं था, बाहर की कंपनीज मुझे स्पॉन्सर करती थी, तो उन्होंने नहीं वो जो अली सतपारा जो है वो फेमस क्लाइंबर हैं इन पाकिस्तान, इन द वर्ल्ड, तो गिलगित बल्तिस्तान के चीफ मिनिस्टर ने इसके साथ वादा किया है, हम खुद उस टेबल में मौजूद हैं, तो ये कुछ उसको दे देंगे। तो 21-22 हज़ार डॉलर का जो है मुझे टारगेट उन्होंने दिया कि दुगना उन्होंने 43-44 हज़ार डॉलर उन्होंने दिया था मुझे, और कहा कि ये 1% जो है अपनी गवर्नमेंट से आप ले लो। तो मैं उस पर्ची को लेके, प्रपोजल को लेके सीम के साथ मिलने के लिए गिलगित में 3 दिन तो मुझे ऑफिस के अंदर भेजा नहीं गया। मैं अराउंड चीफ मिनिस्टर के उसमें सर्कल में रहा कि ऑफिस के अंदर मुझे नहीं भेजा गया कि मैं इस तरह आया हूँ। उसके बाद जब खुली कचहरी हुई सीएम साहब की, उस खुली कचहरी में मैं गया, वहाँ जाके मैंने सीएम साहब से सवाल उठाया, सर ये आपने मेरे साथ वादा किया था, तो अभी जो मेरे कुलीग्स हैं मेरे साथ जा रहे हैं माउंट एवरेस्ट के लिए, उसने मुझे ये टारगेट दिया 21,000-22 हज़ार डॉलर का, तो वो मुझे क्या कहते हैं, मुझे शर्मिंदगी महसूस होती है इस अल्फाज को कहने के लिए कि 21,000-22 हज़ार डॉलर आपको देने से किसी हॉस्पिटल को हम क्यों नहीं देते। ये देखें, ये हाल है हमारा। खेल भी उतना ही हमारे नौजवानों के लिए इम्पोर्टेंट है जितना कि सेहत और दूसरी सहूलियात। अच्छा मुझे बताएं कि तो अभी का जो आपकी स्पॉन्सर है वो उसके लिए आपको हुकूमत का किसी किस्म की मदद हासिल नहीं है? नहीं है ना। अच्छा आपका ताल्लुक जो है सतपारा गांव से है, ठीक है, जो कि कहते हैं कि हसन सतपारा एक बहुत बड़ा नाम था पहले पाकिस्तानी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट जो है जी किया था। तो क्या आपके लिए क्या मोटिवेशन थी कि क्या आपने सोच के जो है सोचा कि मैं भी जो है ना इसकी तरफ आता हूँ, क्लाइंबिंग की तरफ और माउंटेनियरिंग की तरफ? बस सोचिए, अब शुरू से हम इसी फील्ड में, इसी एरियाज़ में हम रहते हैं, तो एज ए पोर्टर में इसी माउंटेन के ऊपर जाता था। तो 2004 की बात है, मैं एज ए पोर्टर वहाँ पे गया, तो मुख्तलिफ मतलब इटली से, स्पेन से, जर्मनी से, USA से मुख्तलिफ लोग जो है वहाँ अपने अपने कौमी परचम को लेके, कोई कहता था मैं इसको ब्राड पिक के ऊपर ले जाऊंगा, कोई कहता था K2 के ऊपर ले जाऊंगा। तो ज़ाहिरी बात है हमें भी शौक़ पैदा होता है कि क्यों ना अपना इस परचम को हम भी इस तरह की बुलंदियों में लेके जाएं। तो अल्लाह के फजल करम से ये मौका भी मिला और कामयाब भी हुए, उस ज़ात का लाख लाख शुक्रगुज़ार हैं। अच्छा अभी आपका जो है कब से स्टार्ट हो रही है माउंट एवरेस्ट की जो आपकी हो रही है? ये आज 22 को 6 बजे मेरी फ़्लाइट है नेपाल की। इंशाल्लाह 26 को मैं नेपाल पहुंच जाऊंगा, 23 को मैं नेपाल पहुंच जाऊंगा। तो 26 से बाई हेलीकॉप्टर हम माउंट एवरेस्ट बेस कैंप जाएंगे और 21 मार्च तक हमारा ये मुहिम जारी रहेगा। अच्छा तो आपके साथ इस साल भी कोई साथी आपके साथ करे, क्योंकि नागा पर्वत भी आपके साथ इटली के एलेक्स से और जी स्पेन का एलेक्स था, इटली का स्मोनो मोरो तो मेरे साथ नहीं था, बाद में उसने हमारे साथ ज्वाइन किया, तो हम 2 क्लाइंबिंग पार्टनर थे उस वक्त भी। तो इस दफ़ा जो है वो स्पेन का है एलेक्स चिकन। अच्छा जी मेरे साथ। तो आप लोगों को उम्मीद है कि जो है, क्योंकि नागा पर्वत भी आपने जैसे बताया कि दूसरी आपकी जो है कोशिश के बाद जो है उसको सर किया, तो आपको लगता है कि इस बार ऑक्सीजन के बगैर जो है आप ये सर कर लेंगे, वो भी सर्दियों में? इंशाल्लाह फिज़िकली फ़िट हूँ। इस साल ही अल्लाह के फजल करम से 2 माउंटेन 8000 के मैं करके आया हूँ। तो अभी भी मैंने प्रैक्टिस सही की है, एक्सरसाइज सही करके आया हूँ, एक्लिमेटाइज हो गए। तो इंशाल्लाह मेरा साथी भी जो है वो स्ट्रॉन्ग है, तो इंशाल्लाह उम्मीदें हैं। अच्छा तैयारी के लिए अगर आप नाज़रीन को हमें थोड़ा सा बताएं कि अगर आपने आपकी मुहिम कोई किसी आप तैयारी करते हैं मुहिम के लिए, तो क्या क्या ज़रूरत, कोई ख़ास डाइट होती है, कोई ख़ास जो है एक्सरसाइजेस की जाती हैं पहले जब आप जा रहे होते हैं मुहिम जो है कोपेमाई के लिए? मेन जो इम्पोर्टेंट जो थिंग्स है माउंटेन के ऊपर, जब आप 8000 के लिए क्लाइंब करने जाते हो तो सबसे पहले आपको एक्लिमेटाइज, क्योंकि एक्लिमेटाइज का मतलब ये है कि आप 7000 7500 हो सके तो 8000 के साथ आप टच रहें साल में, फिर जाकर आप इस तरह के विंटर्स में आप इस गेम को खेल सकते हैं। अगर आपके पास एक्लिमेटाइज नहीं है,
आप डायरेक्टली इस्लामाबाद से या सिकरदू से जाके किसी माउंट एवरेस्ट में बेस कैंप में तो आप नहीं जा सकते, कम से कम ऊपर की बात तो आप छोड़े, बेस कैंप आप नहीं जा सकते जब तक आपके पास एक्लिमेटाइज नहीं हो। अच्छा, और डाइट वगैरह कोई ख़ास ख्याल रखते हैं कि जो किसी ख़ास किस्म की डाइट खानी पड़े कि जो है ताकि आप जो है उसको मेंटेन कर सकें अपने बॉडी वेट को, या इसमें बाजी हम जो है आप नेचुरल थिंग्स हम यूज़ करते हैं अपने घरों में, जैसे कि अपने देसी दूध है, देसी गोश्त है, इस तरह की चीज़ें जो मतलब बेकरी की चीज़ें हम कम यूज़ करते हैं। तो और फिज़िकली हम माउंटेनर्स हैं और माउंटेन में ही रहते हैं, तो हमारा एक्सरसाइज भी होता है माउंटेन के ऊपर जाना आना, तो फिज़िकली हम फिट रहते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जो है मौसमियाती तब्दीली जो है ना अब हमें देखने में आ रही बहुत बड़ा मसला है, ये एक कोह पैमा के लिए किस तरह आप तो बड़े करीब से देखते हैं, आप इन्वायरमेंट के साथ आप लोगों का बहुत नेचर के साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ है, तो आपको मौसमियाती तब्दीलियाँ जो है जैसे जैसे जो है आ रही हैं, ये आपका काम किस तरह मुश्किल हो रहा है, आसान हो रहा है, अगर आप उस तरह आप बताना चाहें। मौसमी तब्दीली में आपको बताऊं, कुछ जगहों में हम देखते हैं वो ग्लेशियर बढ़ रहा है, और कुछ अभी नंगा पर्वत के ऊपर जो है वो ग्लेशियर बढ़ रहा है। अच्छा, हमारा सिकरदू का एक एरिया है, हिस पर है, उसके ऊपर भी ग्लेशियर जो है बढ़ रहा है। तो मौसमी तब्दीली में मतलब जहाँ भी हम जाते हैं ये कचरे, ये रबिश वबिश का हम ख्याल रखें, तो ये मतलब आजकल हमारे लिए बहुत बड़े मसाइल बन रहे हैं। अच्छा, लोग ख्याल नहीं रखते कि सफाई का, और जहाँ पे वो करते हैं खुसूसन जो हमारे डोमेस्टिक जो है, अब यूरोपियन तो आपको पता है वो बहुत ख्याल रखते हैं, जो डोमेस्टिक अभी हम देखते हैं हमारे एरियाज़ में गिलगित बल्तिस्तान में, वो जो है कचरे का ख्याल नहीं रखते। तो हमारी रिक्वेस्ट है कि ये कम से कम जहाँ आप बैठते हैं उस चीज़ का ख्याल रखें। थैंक यू अली हमें वक्त देने के लिए। नाज़रीन, कौम के हीरो अली का कौम के लिए तो यही पैगाम है कि आप ऐसी मुहिम जुई के लिए ज़रूर जाएं, लेकिन आप सफाई का ख़ास ख्याल रखें। मुझे दीजिए इजाज़त, सारा अतीक। हुकूमती सदमेरी और बेरुखी के बावजूद हम अली सतपारा आपको गुड लक कहेंगे, और हमारी ख्वाहिश होगी कि अल्लाह करे कि एक बार फिर आप दुनिया की छत पे पाकिस्तान का परचम लहराएं। प्रोग्राम अभी जारी है, और अगर आप मोबाइल यूज़र हैं तो टीवी का रिमोट कंट्रोल साइड पर रख दीजिए, डॉन न्यूज़ को ना हटाइएगा, क्योंकि आपके लिए एक बड़ी अहम खबर हम लेके आ रहे हैं। एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आते हैं। में एक बार फिर खुशामदेद। नाज़रीन, मोबाइल से सेल्फी लेना शुरू में तो शौक़ कहलाता था, लेकिन अब माहिरीन का कहना है कि ये बीमारी की शक्ल इख्तियार कर गया है, और अगर आप भी दिन में 3 बार सेल्फी लेते हैं तो समझे फिर आप भी बीमार हैं। क्योंकि हम नहीं कह रहे, माहिरीन कह रहे हैं। एक छोटी सी दिलचस्प वीडियो देख इस हवाले से। से ज्यादा सेल्फीज लेते हैं तो ये सिर्फ आपका शौक नहीं, बल्कि नफ्सियाती माहिरीन के मुताबिक आप सेल्फाइटिस नामी बीमारी में मुब्तला हैं। नॉटिंगम ट्रेंट यूनिवर्सिटी और थ्यागर राजा स्कूल ऑफ मैनेजमेंट की मुश्तरका तहकीक के मुताबिक जो अफराद एक दिन में 3 से ज्यादा सेल्फीज लेते हैं वो सेल्फी लत का शिकार हैं, जिसे सेल्फाइटिस का नाम दिया गया है। माहिरीन का ख्याल है कि सेल्फाइटिस से सबसे ज्यादा मुतासर होने वाला मुल्क भारत है, क्योंकि दुनिया भर में सेल्फी लेने की वजह से होने वाली 127 हलाकतों में से 76 भारत में पेश आई। मुंबई इंतजामिया ने लोगों को अपनी जान खतरे में डालकर सेल्फीज लेने से रोकने के लिए 16 मकामात को सेल्फी के लिए ममनू करार दिया है, जबकि इंतजामिया की जानिब से सोशल मीडिया पर आगाही मुहिम भी जारी है। लेकिन बिलाखिर अपनी जान की हिफाजत की जिम्मेदारी सबसे पहले इंसानों की अपनी है। उम्मीद है कि आप इस बीमारी में पहले तो मुब्तला नहीं होंगे, अगर मुब्तला हैं तो मेरे ख्याल में इस रिपोर्ट के बाद आप इससे छुटकारा हासिल करने की भरपूर कोशिश करेंगे। हमारी नेक ख्वाहिशात भी आपके साथ हैं। उम्मीद है आज का शो आपको अच्छा लगा होगा। इसी के साथ इफ्तिखार शिराजी को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।